نحمد و نصلي على رسول الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پیدا چترال اس پتہ نہ ہے خصوصی نو پروگرام ہو گیا نہیں مائی لائف مائی سٹرگل ما زندگی ما جد جو ہے تو ہے نو پروگرام اس خدمت حاضر خصوصی کندوری کی لولا کا نلی میں سوان دس پا ہر دیو کو میاں سلام اس پا ہے ہتے شخصیتن سپشتان گو سی کی چترال او نوور شخصیتن چترال بچے کرم کرک شخصیتن چترال او معاشرہ ہتن ای بو مثبت کردار شی مشروع سوزے کا حتن ان گوسیب سسو متن بخشانی اصل بیان کی اول چترا رو یہش قابل جورو سم سے ملاقات کرے من کہ ہتو چترا رو خاص کر اس پاک اندوری کی تعلیم شی یا ایجوکیشن شی ہتو بولٹ ہوس شی خاص کر کہ اس پا عورتن یا فیمیل ایجوکیشن تو بولٹ ہوس شی اوا ہتے تو چت مجھے زیاد نو گمش کیا بالکل سالو دیکھو بومی اس کے اس پا میڈم مسرت جبین پرنسپل گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج چترا اس پاس سو السلام علیکم میڈم السلام علیکم سر السلام علیکم میڈم کی جس میں جمع سنیا الحمدللہ سر سجا مسنیا شکریہ ایسو سما سا ویلی تان نے پروگرام سپا ہے مائی لائف مائی سٹرگل یا ما زندگی ما جد جہت اس پاس تا خوشان گیو رسیا تھینک یو سر دیکھو ہے اس پا ہے ایرو سیریز ار نو پروگرام اے گو چون کے اس فیملز الویز فرسٹ دیکھو عورتن حق دیا چھ اس پر چتا دی عورتن بغیر دسنی ہاری ایرا پشتی بینن پرم کنیاں تو تان مسرت جبین تان برا لودت کی تو مسرت جبین تا زندگی برا اس پت کم لودت تھینک یو سر سوا سر ویل سوا وقت بچن اے مصروف ٹائم مصروف دورہ سر ٹائم نزیتا می اچ تن ولانو پروگراما ما و مکلی چو تے ٹائم پرتا می ہے بچو سب مشکور جی سر ما نام مسرت جبین ما تعلق بیسیکلی مول کو ورین جو سم شیر اور ما والد محترم مکرم شاہ تو اولانو جورا وا تندور سما سر براگنیان کا والد سے وہ لوٹ کردار وہ اہم شخصیت تعلیم تو وہ نام شرش کیا اچھا تو ہتو سے ہش قابل جورتا ان وہ ماشاءاللہ تھینک یو سر سر ما بالکل پرائمری ایجوکیشن ما ہتے دیکھو پرائمری سکول او شوئی گرلز پرائمری سکول تے وقت اس پا دیکھا سر ہائی سکول یا مڈل سکول کمرن نو شونی اچھا میرے کو چھوڑا جا ماتا پتا وہ ہترا ریا سو اچھا پون جا بھی کو ما بوائز سکولا وانی اچھا چھویا دینو بھی استم پون جاتان ما خاص کری منان اچھی ما دادا تان مجھے مشورہ کری ما حشرنی کی دراس نو بوائز ہائی سکولا التی داخلہ رنی کاندور دو دیر شو تا سکول تا دوراری کاندور کو سلی گو سر ہتے تے ما تقریبا 45 منٹ ہو واک شو کی کو ایوش کی شو مطلب 45 منٹ نارمل انسان کی نارمل کوستے اس سے تقریبا 12 منٹ ای ایس کلومیٹر کے تقریبا ہے تو ہوئی چار پانچ کلو میٹر ہوئے آنا جانا 8 کلو میٹر ہوئے اگزیکٹ ماتے پتہ نو لیکن اواتانا تے کسی کو رفتار ہوئی سب ہلوہ دوم کی اس پا ہانی ٹائمہ شان سکولہ تو روشتا 45 منٹ ای ٹائم ای بخش کی اس آئیٹا اچھا 90 منٹس کیا کہ شیر ڈیڑھ گھنٹا تو واک بولتا ہے ڈیلی واک شیر سر دی دراس نبی اس پا سبق ری گوشتم ہاتے غار اچھا میٹرک آتا ہاتے سکولہ میٹرک ورین جو ہائی سکول ڈکان بوائز ہائی سکولہ کوری کر اچھی وہ ہمارا دادا ہو چونکہ وہ ہمیشہ سے حاصل تعلیم اسم تو تعلق دی اوش ہوئی تو خوش دی تو محبت دی حیا چھترا رہا ہتے وقت اس پر ڈسٹرکٹ ہے کہ کمرنن کالج سر نو شنی بکو ما فرنٹیر کالج برائے خواتین شاورا پشاورا آلتی فسٹ ایئر پری میڈیکلا پرانو ایس اشکے کالج وہ پرانو کالج سر دی بکو فرنٹیر کالج آلتی ما پری میڈیکلا داخلہ ریر ہتے رہا ما ہسٹلہ پیچھتائی دیکھو اوا ہترا ایف ایس سی ارتم سر اچھی ہتے کالج ارتان اوا بی ایس سی ارتم بیولوجیکل سائنس بی ایس سی ارتم باٹنی زولوجی اور جغرافی ما سبجیکٹ شن اترا تان بی ایس سی کمپلیٹ کر کر اچھی پشاوری یونیورسٹی اوا زولوجی ڈپارٹمنٹ داخل ہتم سر زولوجی ڈپارٹمنٹ تان ماسٹر او پورا کری اوا گی کو سوم لنگلینڈ صاحب ما اپروچ کری استے کی ما سوم فیمل ٹیچر او حاجت شیر اور خاص کر زولوجی ارے کو گیتی اوا تقریبا مارچ 1980 لنگلینڈ سکول اینڈ کالج ہتا وقت ہور نام سیوج پبلک سکول شے سر اتے جائی نا تم اچھا دیکھو ہتے سو ہتے 3 سال چ چھتم 2 جولائی 2001 کی اوا ایز اے لیکچرر ہیا کالج اچارج گام تم اچھا دیکھو تقریبا ہیا 2 جولائی میں 21 سال 21 سال ہیا کالج پورا ہوئی سر ماشاءاللہ مطلب تا زندگی کے کی لو پرو اچھی تعلیمی ایران ہے غار ہش نارس صفا بیان صفان دین کی انسان کی ارادہ و شوئی اچھی سوچ و شوئی مطلب سوچ کری سے ماہ ابجیکٹیو مقصد ہمو حاصل کو بچے ماہ ہمیں ہمیں قرمان کرو لکھا ترہ ہر قسم حالات تا سازگار نو بونی سخت حالات گونی بالکل سر ہاتے وقت ہر شوئی کی سر ہنی سو گونا ہمیں فیسیلیٹیز نو اشونی اترہ حالتی پیستانی
واقعہ خاص کو اتو پوشی کو بچے افغوین یا مددہ کتن کے افیشیل میٹنگ ان بچے چھور مسا پونج مسا چھوئی مسا یہ ہترا گویان ہتے جی کی جمعہ و شو یت وقت سر جمعہ چھٹی بہ ہوتا ہے کہ اس پتہ ہاسٹل ملاقات صرف جمعہ نو سو پرمیشن شو نہ ٹیلی فون بہ ہوتا ہے نہ ٹیلی فون نو شو نی مول کو اخو پی ٹی سی ایل دی نو شو موبائل ان رکو ہتو وقت کے تصور نو شو پورا تازگی بچے لیٹر نی ویشی سی ہتو جواب جمعہ ستروی مسا اچھی افطارور کہانی کیا کی گورنمنٹ ڈگری گرلز کالج ہم برا جو کیا کیا وقت سوال بھی شیئر بھی کو ہائی کندوری خوب ڈسپلنس کیا کیا اچھا ملا اچھا سٹوڈنٹ کیا سر ہائی کالج شروع بھی تھی 95 سال تھا پران مطلب عورتن کالج ہے عورتن ہے چھترا رہا ہے سر جو ڈسٹرکٹ کر مجھے ہے اولانو کالج 95 ہی ہائی شروع بھی تھی 3rd ایئر ہو جس کی 4th ایئر ہو بی اے ہو ہتے وقت اس قسم جس تک کے سینٹینیل ماڈل اسکول کی ہے ہائی سیکنڈری اسکول بھی رہی تو انٹرمیڈیٹ کلاس تک تن گرا نہیں اس پتے ہم شروع گئے سنی خالی بی او بچن بی اے دی بی ایس سی ہتے وقت ہے سٹارٹ نو خالی ہے را بی او کلاس ان شروع کری سنی اور ہم کے عمارت دی ہتے وقت بلڈنگ تان نو بھی رہی تے وقت اش کری سنی کہ ہے سکول تان کیا کہ اس پاس سم جستا اٹیچ شیئر گورنمنٹ سینٹینیل ماڈل ہائی سکول چترال گلز ہتو جو کمران سر مشتمل ہے کالج سٹارٹ بھی تشیر اچھا ہتے وقت تو پرنسپل ہے ربی رائے شاہدہ جمال نقوی صاحبہ اچھا اسے ہتے جو کمران سورا ایا کالج سٹارٹ کری سر سٹارٹ کری کراچی فرسٹ بیج ہم تا سو 600 کا سٹوڈنٹس گیتی سنی اور 95 ارگانی 2000 رپت ہے ہتے سکول جو کمرہ مشتمل 3rd ایئر اور 4th ایئر 800 کلاس ان گنی اچھا ہتے گارا جی سر ہے کہ موجودہ بلڈنگ شیئر ہیا ہتے زمانہ چترال ایریا ڈیولپمنٹ پروجیکٹ رے این جی او چترال کو پروگرام دی سی ڈی پی او نام افاد دی تو تراو افاد دی راو جانی بیکو ہیا سے پروجیکٹ تان کرمو چترال پورا کری کر اچھی فارغ بھی تھی سر ہیا ہسے پروجیکٹ وائنڈ اپ بھی کرے چھی ہیا بلڈنگ او جی ان ہستا بیرائی کندوری مدا وا اس پہ ہتے وقت پرنسپل اللہ تو مغفرت کرا میڈم گل ہمیرا بو زیت کوشش کری سر بو سٹرگل کری سر کی قسم ہیا بلڈنگ کو کی اس پہ تان سرگنی سی گونرا پتے اپروچ کری اچھا اتے ٹائمو ڈائریکٹر صاحب راؤف صاحب برائے مسٹر راؤف صاحب ہسے دی وہ کوآپریٹ کو یہ سر میڈم سو مری ہیا بلڈنگ او گانی ہائر ایجوکیشن یہ گانی کلی چتے دیتی ہے سنی دیکھو ہتے جو کمرہ رہی ہتے کلاسن ہیو شفٹ کری سنی 2000 دی ایو شفٹ کری کر اچ تھے ہیا انٹرمیڈیٹ ادی داخلہ دیتی ہے سنی کہ دورانی سر اتے شرپاو صاحب دورو کیا ہائر سیکنڈری سکول کی شنی اتے ختم بیتی شنی ختم بیتی و ہیا ایف ایف ایس سی او دی کیا فیسلٹیز نو بیکن ہتے تن ہیا شروع کری سنی فرسٹ ایئر او جو بی اے کھال اوا ہیا رہا ہتم 2001 دو جولائی 2001 اوا ہیا رہا ہتم سب تقریبا 250 یا غاد پھک کام سٹوڈنٹس اچھا ہیا رہا ستانی ایف ایس سی او شوئی صرف پری میڈیکل کمیونٹیز او شوئی وا بی اے او شوئی ہتے تھر بوشن کی پولیٹیکل سائنس او اسلامک سٹڈیز بی اے کروشن اتے غارا چی سر ہیا رہا الحمدللہ آہستہ آہستہ اسٹاف نو شنی ہتے وقت بو مسئلہ شوئی بوائز ڈگری کالج او اسٹاف کا کیا سنی ہتے بو کوآپریٹ کو یہ سنی تان سیکولر تان کالج اٹ چھ ہتے غار ہیا یوتی کلاس گانی جمیل صاحب ہتے وقت ایب زرین صاحب نواب صاحب کندری خوب بو محترم پروفیسران ہتے ہیا دی کلاس گنو شتنی ہتے ردی بھی کلاس گنو شتنی اوا ہیا ہتم کی ہیا اس پر میڈم بیرائی میڈم ہوں میرا اور ای اس پر سماستا سر مس گلشن رے اسیتا ایسے عربی چھے ہوشتے ریگولر ہے کالی چو گلشن داؤد دی پی ٹی وی او پی ٹی وی داؤد جان رو جا بو شو دی اللہ تو مغفرت کرا رسے وفات دی داؤد بر وفات بی کو ریگولر فیکلٹی بس تقریبا ہے جو شنی اچھا اس پر اوا ہاتم اس 2001 ہن سن کیا کاندری ڈسپلنز چنی کاندری سٹوڈنٹ سر ہن سے اس پر سم انٹرمیڈیٹ ہیمیٹیز گروپ شے تقریبا 200 سٹوڈنٹ سالانہ ہترا ایڈمیشن کو نی اس پر سم پری انجینئرنگ شیئر 100 اسٹوڈینٹس انویلی حترا داخل بنین پری کمپیوٹر سائنس شیئر ہتو سیٹ اس پاسوں 50 اسٹوڈینٹس حترا داخل بنین اور 150 اسٹوڈینٹس انس پر پری میڈیکل داخل ادوسین اچھا ہمیت اس پاسوں انٹرمیڈیٹ فیکلٹیز
اچھی بی ایس فور ایئر ڈگری پروگرام اس پہ 2017 شروع کری اسی اولانو دفعہ ایڈمیشن ختم ڈسپلن آف زوالوجی وچ اردو الحمد للہ ہتے اس پہ 2017 ہتے بیچ بغائی ہے فبرری فارغ ہونی اولانو بیچ کندوری کندوری جونیئر شنی کندوری ہتے سر اولانو بیچ جو شوئی 20 اسٹوڈنٹس اردو اسی تنی 30 اسٹوڈنٹس زوالوجی اسی تنی 50 اسٹوڈنٹس بیچ یعنی بی ایس ایرو زوالوجی بی ایس فور ایئر ڈگری پروگرام بی ایس فور ایئر ڈگری پروگرام اولانو بیچ پسا زوالوجی اچ ایرو اردو مطلب فارغ ہونی بہت زبردست دیکھو اچھی 2018 اس پتے وقت تھری مور ڈسپلن اس ملا ہوئی سینکشن دیکھو اس پہ شاتم کی کیمسٹری ڈپارٹمنٹ انگلش ڈپارٹمنٹ اسلامیات ڈپارٹمنٹ اتے تن دی شروع گئی تم شروع کا اس پہ افیلیشن بی ایس کیا کی شوئی ہو ایس بی بی یو دیرو سم شوئی شرنگل سم 2018 آنورڈ اس پہ افیلیشن چترال یونیورسٹی سم شیر اس پہ پوائنٹ ڈسپلن ہے بی ایس فور ایئر ڈگری پروگرام جو سائنس اور چترو اپسا آرٹس سر تروئی آرٹس شین سر دی فیوچر اپسا کیا خود ڈسپلن سے کیا اپلائی کری اس میں کیا اس چلا سر فی الحال اپلائی ہے تگن نو کری اس کی انفراسٹرکچر اپ کس پسند کمی شیر پشتی ہش بو اشتے کی ای سٹوڈنٹس فورتھ ایئر وگا اشتے تھرڈ ایئر گیا اشتے فورتھ ایئر وگا اشتے تھرڈ ایئر گیا اشتے ہن سے کی دفعہ کس پہ داخلہ دوس یا 4 سال پت اسے بی جس پسوں بہچوران ہم اخا ہتتن تے کمرہ ہر سیمسٹر فرسٹ سیکنڈ تھرڈ وی ٹی ائی وی ٹی بی کو ہر ڈپارٹمنٹ تے پہنچ پہ کلاس روم ہجا تقریبا 20 کلاس رومز پہ ہتن سم انگیج ہونی ان اچ 12 کلاس رومز پہ انٹر انگیج ہونی ان بیکو 32 پر زیات فی الحال اس پہ سم کلاس روم فیسیلٹی نہیں کی اچھا دی ہر ہن سن انفراسٹرکچر او 2095 ہر اچ ہے بلڈنگ کیا چینجز کی شنیا ایکسٹینشن کی دشرا بہت زیات ایکسٹینشن کی شر ہتے وقت کیا کی شو کہ تیار بلڈنگ کی نسبت ملاو بیتی شی ایڈمنسٹریشن بلاک موجودہ کیا کس پاسو شیر ہیا اے سچ ہتے قسمتان شیر ہیا ہتے این جی او بلڈنگ و شوئی ای اس پاسو وا بلاک و شوئی لائبریری ہتو اس پا کوری اسوسی ہسے چون کہ سر کالج و کیا مقصد اس اوس بیرو نو شوئی اتن پھک پھک کمرہ و شونی افس ٹائپ و شونی یا ہتے تھاتے قسم و شونی اس پا ڈپارٹمنٹ بزیت کروم ہیا ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہیا اندرنی کرے تے سائنس بلاک سو زیتم اون ٹھویلی بیٹریز ہتے شینی ہتن سم کلاس روم شینی ایڈیشنل کلاس روم اس پاسو زیا سوسی بیکو لائبریری او اس پر سر الحمدللہ کافی وہ کتاب دس پر سم شینی اچھی ڈیجیٹل اس پر لائبریری اسے ہے کو سم دی رجسٹرڈ ہترا اس پر سٹوڈنٹس ان لائن سٹڈی کر کو بونین می تمام فیسیلیٹیز ان اس پر ہاسٹل شیئر گرلز ہاسٹل اس پر سوزی سونی اگر چاہ تے بلڈنگ کیا کہ شیئر پرانو ہتے این جی او وقتو بنگلان اس پر پھک رینوویشن کری کنورٹ کری اس نام انٹو گرلز ہاسٹل لیکن اتے اندرنی سٹل مس وارڈینو کمرہ ایڈیشنل واش روم واش روم ڈپارٹمنٹس کتے سوزے تے بیکو بو چینجز گتے شین سر اتے فیوچر او انگار پسا کیا کی پشیسان لالستان سوچ کان ہے آیا ہے جگہ کافی یا نہ کافی سر فیوچر بچنا کافی او کی چھترار ای ہش جگہ کی ہیرا کہ ہش انڈسٹریز نے کی ایگریکلچر نے کی یا خور کے ہش بزنس اس پہ کیا چھترارین ہانی پرائیورٹی نو اس پر پرائیورٹی اللہ کے لیے ہمیشہ ایجوکیشن بہچی گیتی شیر خاص کوری فیمیل ایجوکیشن اس پر چھتراریان اس تن ہش کی دوری نان یا راحت ہوئی یا تنگ ہوئی لیکن تن جورو چکے خمخا سبق ریر تن جاو چکے دی دیکھو آبادی دی زیاد باو گویا اگر چا کالج دی الحمدللہ بونی کالج دی گیتی شیر دروس شروع بیتی شیر پچھلے سال رننگ کنڈیشن اویون دی بوئی مگر اس پر کیا بڑھتی ہوئی آبادی کیا کی شیر ہتے حساب ہے اس پہ اسٹرینتھ سلار سلط زیت با گویان اس پہ تین فیوچر بہت زیت اشنارین ضرورت اور اوا حیات میں ہلو دی مینشن کوم کی اس پہ میجارٹی اسٹوڈنٹس نان لوکل اس پہ کیا ہاسٹل کی شیئر ہے کافی چک 60 اسٹوڈنٹ ہاسٹل اوا مشکور تان ڈپارٹمنٹ اور سمجھوستا جوستا جناب وزیر زادہ صاحب و حسیس پہ 100 اسٹوڈنٹس ان ہاسٹل او پروویژن او اتسے وزیر اللہ کوریا سور اپرو ہتے بچی 6 کروڑ روپیہ دی ان سے ریلیز بیتی شیئر تو ڈی سی صاحب دی مشکور کی ہسے ہترا سیکشن 4 ٹرک ہے زمین دی تقریبا تے فارمیلٹیز کیا کی شنی پورا بیت شنی اور قریب اسے دی کنسٹرکشن کیا کی شر اسے شروع ہوئی مزید اس کلاس روم میں بچے دی سرس پر ڈیمانڈ ان جیسین ڈپٹی کمشنر تے دی اوا ریکویسٹ کری اس کو کہ چھترا بوزیت این جی اوز کروں پونی اسے ڈپٹی کمشنر صاحب تان سپرویژن ہتن ٹرک دی کوئی ڈپارٹمنٹ تے دی اس پر ریکویسٹ ان جیسین کی مزید اس پتے کلاس روم کی ساؤز بیرو بھی یعنی فیوچر ہے اس پہ خو ڈسپلن دی انگوسی کروسی تاکہ اس پہ جرگینی ہر فیلڈ ناتے فارنسانی مارکیٹ ابوغانی سرویس دی یعنی ہتے معاشرو تے کنو کیا سائٹا سرویس پروائیڈ کرو تے میڈم ساتھ ادارو ورش کیاری کہ ہر ریکویسٹ بھی شرہ کہ خو جگہ اس پتن بلڈنگ لوٹ